इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। I'm Lady Boss and you are watching my YouTube channel. Hopefully आप लोग ठीक होंगे, मज़े में होंगे। हम भी बस थोड़े थोड़े ठीक ही हैं। एज़ यू नो पीपल के आज जो है वो मैं थोड़ी सैड हूँ ड्यू टू सम रीज़न्स। जैसा कि आप सब लोगों को पता है कि पूरा पाकिस्तान सोगवार है। पिछले 2-3 दिन से जब भी टीवी ऑन करते हैं तो एक ही खबर देखने को हमें मिलती है। जी बिल्कुल, जो मेरा इशारा है वो सानिया सियालकोट की तरफ जा रहा है। मैं बहुत ज़्यादा ऑब्जर्वेशन करी है इस वाक़े के बारे में और देखा है, मैं दिली तौर पे बहुत ज़्यादा हर्ट हुई हूँ। और मुझे शर्म आ रही है कि बीइंग अ मुस्लिम जो है ना, हम लोगों ने ये क्या कर डाला है। मेरे पास वर्ड्स नहीं है, मैं आप लोगों को बता नहीं सकती कि मैं कितनी हर्ट हुई हूँ इस चीज़ से कि ये आप लोगों ने क्या किया। मुसाफिर था वो, परदेसी था वो, हमारे मुल्क में अपने हिस्से का रिज़्क तलाश करने के लिए आया हुआ था। मज़हब के मैं कुछ ठेकेदारों से ये बात करना चाहूँगी कि मेहमान था वो, गैर मुस्लिम भी था वो। हमें ये सिखाया गया है कि घर आए हुए मेहमान की मेहमानदारी किस तरीके से करते हैं। आप लोगों ने क्या सबूत दिया? एक तो वो गैर मज़हब था, मुसलमान नहीं था, अरबी पढ़ना नहीं जानता था, उसको नहीं मालूम था कि कलमा लिखा हुआ है या दरूद लिखा हुआ है। उसने पढ़ा और साइड पे रख दिया। क्या किया आप लोगों ने उसके साथ? अगर कोई दीवाना, कोई मजनू, कोई पागल जो पाकिस्तान से बिलोंग करता है, मुस्लिम है, उसे पता नहीं चलता, वो अपने होशो हवास में नहीं है, तो क्या करोगे तुम लोग उसके साथ? क्या मार डालोगे? उसे जिला डालोगे? पागल दीवाने पे दुनिया का कोई उसूल, कोई कानून लागू नहीं होता। बिल्कुल इसी तरह गैर मुसलमान पर शरीयत के कवानीन लागू नहीं होते। अरबी पढ़ना नहीं आती थी उसको, शऊर नहीं था कि क्या लिखा है क्या नहीं लिखा। मैं जस्ट आप लोगों से ये कहना चाहती हूँ, क्या आप लोगों ने उसे समझाया था? समझा देते उसे, आराम से, प्यार से वजाहत कर देते कि ये दरूद लिखा हुआ है, उस पे हमारे नबी का नाम लिखा हुआ है। मुस्कुराते हुए तहम्मुल से समझा देते। मैं गारंटी से कहती हूँ समझ जाता वो। ना सिर्फ वो समझ जाता, वो माजरत करता, कहता कि उसे मालूम नहीं है। मगर नहीं, मजहब के कुछ ठेकेदारों ने ठेका ले रखा है कि इस्लाम सिर्फ उन्हीं का है, दीन सिर्फ उन्हीं का है, मोहम्मद सिर्फ उन्हीं के हैं, खुदा सिर्फ उन्हीं का है। मैं उनसे ये सवाल करना चाहती हूँ और उन पूरे तमाशाइयों में मैं आप लोगों को पूरे वसूख के साथ कहती हूँ ये बात कि बहुत से ऐसे लोग होंगे जिनको सही से वोजू करना नहीं आता होगा, वोजू के फराइज नहीं पता होंगे और 6 के 6 कलमों में से उसे 2 भी सही से नहीं आते होंगे। ऐसे मजहब के ठेकेदार हर जगह पे पाए जाते हैं, चाहे वो इंडिया से हैं, वो बांग्लादेश से हैं, वो पाकिस्तान से हैं, वो दुनिया के किसी भी खित्ते से हैं, पाए जाते हैं। बहुत अफसोस के साथ, बहुत तकलीफ हो रही है मुझे ये सब बयान करते हुए। समझाना चाहिए था तुम्हें, तुम सब लोगों को उसे समझाना चाहिए था, मगर नहीं। क्या किया तुम लोगों ने? मार डाला उसे, गिरेबान में हाथ डाला। वो घबराया होगा उस वक्त, उसे पंजाबी नहीं आती थी, अंग्रेजी में पूछ रहा था वो आप लोगों से, क्या किया है मैंने? What is my mistake? Why are you beating me, hitting me? तुमने क्या किया? थप्पड़ मारे उसके मुंह पे, घसीटा, उसे नोचा, गुस्ताख गुस्ताख कहते रहे, गुस्ताख के नारे लगाए आप लोगों ने। मजहब के ठेकेदारों, और तो और छत से फेंक दिया, लोग इकट्ठे किए तुम लोगों ने, उनको भड़काया। ओह माय गॉड, उसके सर पर डंडे मारे आप लोगों ने, उसके चेहरे पर पत्थर मारे, उसका चेहरा नोचा। तब उसकी माँ याद उसे आई होगी, उसको अपनी माँ इस कदर याद आई होगी
سری لنکا کے کسی خاموش محلے کے کونے والے گھر میں سبزی بناتی ہوئی ماں تو سب کی سانجھی ہوتی ہے، تمہاری بھی تو کوئی ماں ہوگی، مگر تم نہیں رکے، نہیں تھمے، ادموا سا کر دیا اسے، ادموا سا کر کے کیا کیا؟ ظلم کی انتہا کر دی، گھسیٹتے رہے اسے سڑکوں پہ، مجھ سے بیان نہیں ہو رہا، مجھ سے بات نہیں ہو رہی، جلا ڈالا تم لوگوں نے، آدمی جلا ڈالا تم ان لوگوں نے، کیسے مسلمان ہو؟ جلتی ہوئی لاش کے ساتھ سیلفیاں لیتے رہے۔ میں کیا لکھوں؟ تم لوگ کیا پڑھو گے؟ عجیب سی بو ہے فضا میں، آگے بڑھ کر دیکھو۔ کیا کہوں میں آپ لوگوں سے؟ کیا بولوں میں آپ لوگوں سے؟ کیا کہوں میں آپ لوگوں سے؟ عجب سی بو ہے فضا میں، یہ کس چیز کی بو ہے؟ تم سب کے ضمیر جلنے کی بو ہے یہ۔ اس کی ماں کو اب تک اس کی راکھ مل چکی ہوگی، بیوی بچوں کو، ان سب کو کون صبر دلائے گا؟ جس کے نام پہ تم لوگوں نے اس کو مار ڈالا، وہ نبی، وہ خدا معاف کرے گا تم لوگوں کو؟ میرا خدا، میرا نبی، میرا دین محبت اور شفقت کرنا سکھاتا ہے، معاف کرنا سکھاتا ہے۔ یہاں پہ مجھے ایک چھوٹا سا واقعہ یاد آ گیا جو بچپن سے ہم لوگوں نے بکس میں پڑھا ہے۔ سوری ٹو سے تھوڑی ایموشنل ہو گئی میں۔ واقعہ کچھ اس طرح سے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں ایک بڑھیا نبی کریم پر ہر روز کوڑا کرکٹ پھینکا کرتی تھی۔ جس گلی سے آپ سرکار کا گزر ہوتا، وہاں پہ ڈیلی ان کے اوپر کوڑا پھینکا کرتی تھی۔ ایک دن ایسا ہوا کہ وہ بڑھیا نہیں آئی، کوڑا نہیں پھینکا گیا، تو آپ سرکار کو فکر لاحق ہو گئی کہ خدا نہ خواستہ وہ بڑھیا بیمار تو نہیں ہو گئی۔ لمحہ فکریہ، تھنک اباؤٹ اٹ، کہ آقا دو جہاں کو فکر لگ گئی کہ آج میرے اوپر کوڑا نہیں پھینکا گیا، تو اس کے گھر کا ایڈریس ڈھونڈتے ڈھونڈاتے اس کے گھر پہنچے۔ وہ بڑھیا غیر مسلم تھی۔ اس نے جو ہی نبی پاک کو دیکھا، خوف اور لرزہ اس کے جسم پر طاری ہو گیا۔ وہ اس قدر خوف زدہ ہوئی کہ محمد آج میرے گھر آئے ہیں اور مجھے مار ڈالیں گے، کیونکہ میں ہر روز ان پہ کوڑا پھینکتی تھی۔ لیکن کیا ہوا؟ آپ سرکار نے اس کی عیادت کی، اس کو بیمار پایا تو اپنے ہاتھ سے دوائی کھلائی، اسے پانی پلایا، اسے کھانا کھلایا، لگاتار 3 دن اس کی عیادت کے لیے جاتے رہے۔ دس از اسلام۔ یہ سکھایا ہمیں ہمارے مذہب نے، ہمارے اسلام نے، ہمارے نبی نے۔ مذہب کے ٹھیکیداروں سن لو، اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ وہ عورت کلمہ پڑھا، اخلاق سے متاثر ہوئی اور مسلمان ہو گئی۔ اس طرح کے کچھ واقعات اس سری لنکن بھائی نے پڑھے ہوں گے، تبھی تو وہ پاکستان چلا آیا کہ پیار محبت والی نیشن ہے۔ کیا کسی بھی کنٹری میں اسے کوئی رزق نہیں مل سکتا تھا، کوئی جاب نہیں مل سکتی تھی؟ آخر اس نے پاکستان کو کیوں چوز کیا؟ کوئی تو وجہ ہوگی۔ کیا کیا تم لوگوں نے اس کے ساتھ؟ میں بینگ اے مسلم، بینگ اے پاکستانی، ہاتھ جوڑ کے ناقابل معافی جرم کی معافی مانگتی ہوں سری لنکن بیوی کی، بچوں سے، ان کی والدہ سے اور پوری سری لنکا کنٹری سے۔
آپ سب تماشائی جو ادھر بنے رہے، میرا ان سے صرف ایک ہی سوال ہے، اور ان تمام لوگوں سے جو اس معاملے میں شریک رہے کہ آپ لوگوں کو کس نے رائٹ دیا تھا کہ انسانیت کی اس طرح سے تذلیل کی جاتی؟ کیا کوئی وحی نازل ہوئی تھی؟ جبرائیل علیہ السلام لے کر آئے تھے وحی کہ اس پہ جرم ثابت ہو گیا ہے، اسے مار ڈالو، قتل کر ڈالو، اس کی لاش کو آگ لگا دو؟ اینڈ فار یور کائنڈ انفارمیشن، میں آپ سب کو بتاتی چلوں کہ کسی بھی غیر مسلم کو، کسی بھی انسان کو زندہ جلا ڈالنے یا مار دینے کے بعد جلا ڈالنے کا اختیار ہمیں نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی جلانے والا اور زندہ کرنے والا اور مارنے والا، سب اختیارات اسی کے پاس ہیں۔ آخر پہ بینگ اے مسلم، بینگ اے پاکستانی، میں سری لنکا کے تمام کنٹری سے اور اس سری لنکن بھائی کی بیوی سے، ان کی والدہ سے، ان کے بچوں سے ہاتھ جوڑ کے معافی مانگتی ہوں اس ناقابل معافی جرم کی۔ اگر ہو سکے تو وہ ہمیں معاف کر دیں۔ مسافر تھا، وہ پردیسی تھا، مہمان بھی تھا، کیا کہوں میں آپ لوگوں سے۔ میں صرف اتنا چاہتی ہوں کہ جو بھی میری یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے، میری اس آواز کو بلند کرے، اگر وہ میرے ساتھ ایگری ہے، اس ویڈیو کو شیئر کرے، تاکہ جو بھی اس جرم میں شریک ہے اسے اریسٹ کیا جائے، اسے کڑی سے کڑی سزا دی جائے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینک یو فار واچنگ۔